عبیدہ السلمانی جو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شاگرد ہیں، ان کا بیان ہے کہ مسلمان عورتیں سروں کے اوپر سے چادریں اس طرح اوڑھا کرتی تھیں کہ آنکھوں کے سوا کچھ ظاہر نہ ہوتا تھا، اور وہ بھی اس لیے کہ راستہ دیکھ سکیں، یعنی اپنے آپ کو اس طرح لپیٹ کے چلتی تھی۔ اب بعض لوگ کہتے ہیں کہ یہ حکم جو ہے وہ ازواج مطہرات کے لیے ہے چہرہ لپیٹنے کا، یا یہ ہے کہ یہ ساری سختی جس کو نام نہاد سختی بولا جاتا ہے، حالانکہ اس کے بغیر بعضوں کا جو سختیاں پڑتی ہیں انسان پہ وہ کہیں زیادہ بھاری ہوتی ہیں، لیکن ان کو ہم بھول جاتے ہیں اور اس حکم کے عمل کرنے کو سختی سے تعبیر کرتے ہیں۔ تو اس میں بعض اوقات یہ کہا جاتا ہے کہ یہ ازواج مطہرات کے لیے، اور بعض ائمہ کی رائے دی جاتی ہے کہ امام ابو حنیفہ کے نزدیک چہرے کا پردہ نہیں ہے۔ ایک بات یاد رکھیے کہ جتنے بھی ائمہ کرام ہیں وہ سارے کے سارے اس بات پر ضرور متفق ہیں کہ جہاں فتنے کا ڈر ہو وہاں چہرہ ڈھانپنا لازم ہے، اور جہاں فتنہ نہ ہو، تو جیسے حضرت عائشہ کی روایت ہے کہ ہم کھول لیتے تھے پھر کوئی آ جاتا تھا تو ہم ڈھانک لیتے تھے، کہ مثلا آپ اگر گاڑی میں بیٹھے ہوئے ہیں تو رخصت اور ہوگی، اگر آپ سڑک پہ چل رہے ہیں بھیڑ میں سے نکل رہے ہیں تو معاملہ اور ہوگا۔ تو ٹائم ٹو ٹائم اس میں کمی بیشی تھوڑی بہت ہو سکتی ہے، لیکن یہ نہیں کہ کسی امام نے واضح یہ کہا ہو کہ نہیں ہے ہی نہیں، یہ نہیں کہا گیا۔ یعنی جتنے بھی یہ جو چار ائمہ ہیں ان میں سے اگر امام ابو حنیفہ نے یہ کہا ہے تو انہوں نے بھی یہ کہا ہے کہ جہاں فتنہ نہ ہو، جہاں خرابی کا اندیشہ نہ ہو، جہاں عورت اپنے آپ کو محفوظ سمجھے، لیکن جہاں فتنہ ہو اور جہاں مشکلات ہوں وہاں پر کسی نے بھی یہ نہیں کہا کہ وہ اپنے آپ کو کھولے۔